السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، صحت تندرستی آپ کی قائم دائم رہے، اور آپ انجوائے کریں اپنی زندگی کے خوشی بھرے لمحات اپنی فیملی کے ساتھ، اور انجوائے کریں آپ اس طرح کی ڈیزائننگ دیکھ کر بھی، تھوڑا سا بے شک سے آپ کو لمحہ ملے لیکن تھوڑی سی سوچ بدلی جاتی ہے جب ہم کہیں اپنا ذہن ادھر ادھر کرتے ہیں، جیسا کہ ڈیزائننگ دیکھنے میں اگر ہم مشغول ہو جائیں تو ہماری کچھ لمحے کے لیے سوچ چینج ہو جاتی ہے، گھر داری سے، بچوں کی فکرات سے، اور بہت سی ایسی فکرات جو ہمیں لاحق ہوتی ہیں وہ ہٹ جاتی ہیں، تھوڑی چاہے کم ہی ٹائم ہو۔ اسی لیے پیاری پیاری سی بچیوں کی میں ڈیزائننگ لے کر آتی ہوں فراکوں کی، تاکہ تھوڑی دیر کے لیے بے شک سے صحیح اتنی پیاری بچیوں کو دیکھ کر یا ان کے فراکوں کو، ان کو ڈریس کو دیکھ کر آپ بہت خوش ہو جائیں۔ اور آج کی ڈیزائننگ میں بھی اسی طرح سے فراک بہت ہی پیارے اور بہت ہی خوبصورت ہیں، پرنٹ میں پلین کس طرح سے اسٹف ایڈ کیا جا سکتا ہے، یا ریبن، یا اس کے علاوہ لیسز وغیرہ، اور اس کے ساتھ ساتھ پرنٹ پلین میں کس طرح کی ڈیزائننگ کی جا سکتی ہے۔ آج کاٹن فیبرک، لان فیبرک کے حوالے سے یہ تمام ڈیزائن ملیں آپ کو۔ کیجول ڈریسز ہیں تمام کے تمام، فراکس بہت ہی خوبصورت، کمفرٹیبل سے، اور دیکھنے میں بھی بہت ہی پیارے، جو دیکھے بھی وہ بھی کہے یہ کس نے اسٹچ کیا، اتنا پیارا سا ڈریس ہے، پرنٹ کے ساتھ پلین کنٹراسٹ، بلیک اینڈ وائٹ کے ساتھ ریڈ کلر بہت ہی پیارا لگتا ہے۔ اس کے علاوہ پیرٹ میں، لیمن لیمن میں، شاکنگ پنک، جو بھی آپ کو زیادہ پسند ہو، لائننگ ڈاٹس، اسکرٹ اسٹائل، شرٹ اسٹائل، اگر آپ کے پاس زیگ زیگ والی لیسز ہیں اس طرح کی تو آپ کو تو آسانی ہو جائے گی ڈیزائن بنانے میں، فریل کے اندر اس طرح سے پائپنگ کی جگہ اس طرح جوائنٹ لیس کی جگہ زیگ زیگ لیس اٹیچ کر لیں، اس سے خوبصورتی مزید بڑھ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کریشیا کام آتا ہے، کریشیا کی مدد سے باڈی بنائیں، فلیئر بنائیں، بہت ہی شاندار کیف سسٹر ہینڈ ورک چینل پہ میرے آپ کو ملے گا دیکھنے کو بہت سارے کریشے کا کام، جو آپ بہت پیارے پیارے طریقے سے خود بھی ریڈی کر سکتی ہیں یا ویڈیو دکھا کر کسی سے کروا بھی سکتی ہیں۔ آج کی ویڈیو مکس ڈیزائننگ اس لیے لے کر آئی کاٹن لون کی، تاکہ آپ اپنی بچیوں کے گرمیوں کے حوالے سے، موسم جب چینج ہوتا ہے سب کو ہی فکر ہوتی ہے پیارے پیارے ڈریسز اپنی بچیوں کے خاص طور پہ زیادہ بنانے کی، تو اس لیے آپ کو یہ آج کی ویڈیو میں بہت پیارے سے لان کاٹن کے اور خاص طور پہ چھوٹے پیسوں کی مدد سے تیار کرنے والے فراکوں کا ایک آئیڈیا ملا۔ تو آپ کو یہ آئیڈیا چھوٹا سا کیسا لگا مجھے ضرور بتائیے گا، تاکہ آئندہ بھی آپ کے لیے اچھے اچھے چھوٹے چھوٹے فراکوں کی ویڈیو لاتی رہوں۔ اور آپ علینا فیشن ڈیزائنر پہ ضرور دیکھیں، کتنی زبردست سی کٹنگ چھوٹے فراکوں کی، اور اس کے علاوہ آئیڈیاز ملتے ہیں آپ کو بہت زبردست۔ علینا فیشن ڈیزائنر چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور لائک بھی کیجیے گا۔